अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पिछले हिस्से में हमने देखा था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह से गुफ्तगू हुई थी। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की नबूवत के लिए सिफारिश की थी और फिर दोनों भाई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम फ़िरौन के महल में जाते हैं और उसको दावत देने की कोशिश करते हैं। वहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फेंका था जो सांप बन गया था और अपना चमकता हुआ हाथ दिखाया था। और उसके बाद फ़िरौन ने कहा था कि वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला जादूगरों से कराया था। जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब जादूगरों से मुकाबला किया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जीत गए और जादूगर उन पर ईमान ले आए थे। उसके बाद फ़िरौन ने उन्हें मरवा दिया था। फिर फ़िरौन को पता चलता है कि उसकी बीवी की कनीज़ा, उसकी बीवी और उसका एक ख़ास आदमी, ये तीनों लोग मुसलमान हो चुके हैं। तो एक-एक करके इन तीनों को भी फ़िरौन शहीद करवा देता है। और फिर बनी इसराइल पर जुल्म बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जब बनी इसराइल पर जुल्म बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो परेशान हो जाते हैं। बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ए मूसा, जब तुम नहीं थे तब भी हम पर जुल्म होता था तुम्हारी वजह से, और जब तुम हमारे बीच में हो तब भी हम पर जुल्म हो रहा है तुम्हारी वजह से। वो इस तरह कि जब तुम पैदा नहीं हुए थे तो फ़िरौन हमारे बेटों को मार रहा था, क्योंकि उसे डर था कि तुम पैदा ना हो जाओ, क्योंकि तुम वही शख्स हो जो फ़िरौन को मारोगे। और अब जब तुम हमारे बीच में रसूल बनकर आए हो तो वो अपने ज़िद की वजह से ईमान नहीं ला रहा है और तुम्हारी वजह से हमें मार रहा है। हम लोग तुम्हारे पीछे कैसे खड़े हो सकते हैं मूसा? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को बर्बाद करेगा, वो तुम्हें ज़मीन का खलीफा बनाएगा, तुम्हें हुकूमत देगा, तुम लोग बस सब्र से काम लो। बनी इसराइल कहते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि मूसा, तुम अल्लाह के रसूल हो तो अल्लाह से मदद मांगो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से कहते हैं कि बनी इसराइल को इस मुसीबत से बचा। तो अल्लाह ने फ़िरौन की कौम पर अज़ाब नाजिल करना शुरू कर दिया। उसने मिस्र में कहत का अज़ाब नाजिल कर दिया। पूरे मिस्र में सूखा पड़ गया, लोगों के पास कुछ खाने के लिए नहीं रहा। मिस्र यानी इजिप्ट वो मुल्क है जिसमें दुनिया की सबसे बड़ी नदी दरिया नील बहती है, नाइल रिवर बहती है। उस देश में कहत आ गया, उस देश में सूखा पड़ गया और लोगों के पास खाने के लिए नहीं रहा, जिसकी वजह से फ़िरौन की कौम, जिन्हें किब्ती कहा जाता था, वो फ़िरौन के पास जाकर कहते हैं कि ए फ़िरौन, तू तो खुदा होने का दावा करता है, तू कुछ कर और हमें इस परेशानी से निकाल। अल्लाह ने अज़ाब मिस्र में इसलिए भेजा था कि लोगों को एहसास हो कि फ़िरौन खुदा नहीं है। अगर फ़िरौन खुदा होता तो ऐसा होने ही नहीं देता। अब जब फ़िरौन खुदा नहीं है तो ये अज़ाब आ चुका है, और अगर खुदा है तो फ़िरौन बचा ले उनको, लेकिन फ़िरौन खुदा नहीं था इसलिए कुछ नहीं कर सका। उसके बाद वो लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आते हैं और कहते हैं कि ए मूसा, जो अपने रब से कहकर तूने हम पर अज़ाब भेजा है, अपने रब से बोल कि वो इसको वापस ले ले, हम लोग तुझ पर ईमान ले आएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की और कहत ख़त्म हो गया और सब कुछ जैसा था वैसा ही हो गया, लेकिन किब्ती अपने वादे से मुकर गए और कुफ्र करना नहीं छोड़ा, जिस पर अल्लाह ने उन पर दूसरा अज़ाब नाज़िल किया। वो ये कि अल्लाह ने उनकी फसलों को बर्बाद कर दिया, जिसकी वजह से उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं रहा और वो फिर परेशान हो गए। वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि ए जादूगर, जो ये तू अपने जादू के दम पर कर रहा है, इसको ख़त्म कर, अपने रब से बोल के इस अज़ाब को हटाए, तो हम तुझ पर और तेरे रब पर ईमान ले आएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर अल्लाह से कहते हैं कि अल्लाह तू इस अज़ाब को हटा, ये मुझ पर हो सकता है ईमान ले आए। अल्लाह फिर से हटा लेता है। मिस्र में बारिश भी होती है, खेती भी होती है, फसलें भी उगती हैं, लोग खाने पीने लगते हैं। फिर से वो लोग मुकर जाते हैं, अल्लाह पर ईमान नहीं लाते हैं। अल्लाह फिर मिस्र में तूफ़ान भेजता है जिसमें फ़िरौन का, उसके लोगों का यानी किब्तियों का बहुत नुकसान होता है। इसके बाद वो ईमान नहीं लाते हैं। फिर उसके बाद अल्लाह उन पर टिड्डियों का अज़ाब भेजता है। टिड्डियाँ आती हैं और उनके खेतों को, उनके अनाज को चट कर जाती हैं, और जो कोई भी इंसान उन्हें दिखाई दे रहा था सबके आँखों पर, मुंह पर वो बैठने लगती हैं और काटने लगती हैं और सारे उनके फसलों को बर्बाद कर देती है, जिससे फिर किब्तियों का नुकसान होता है। दूसरी तरफ बनी इसराइल यानी मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को बिल्कुल भी नुकसान नहीं हो रहा था। ना टिड्डियाँ बनी इसराइल के खेतों पर हमला करती थी, ना उनके इलाकों में बारिश होती थी, ना उन्हें कहत से परेशानी होती थी। लेकिन ये सब देखने के बावजूद भी किब्ती ईमान नहीं लाते थे। उस वक्त फ़िरौन का वज़ीर हामान था, वो भी बहुत काफिराना हरकतें करता था और लोगों को उकसाता था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ना ले आएँ। वो फ़िरौन को भी उकसाता रहता था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ना ले आए। जब किब्तियों के साथ कुछ अच्छा होता था तो लोग कहते थे कि हम लोगों के साथ अच्छा हमारी वजह से हो रहा है, लेकिन उनके साथ जब बुरा होता था तो लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल की तरफ उंगली करके कहते थे कि
इन लोगों की वजह से बुरा हो रहा है, इनका जो खुदा है वो हमें खुशी के साथ रहने नहीं दे रहा है। फिर उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लोग कहते कि फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम कौन सी निशानी हमारे पास ले आ रहे हो, तुम कौन से जादू टोने करते हो, हमें बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता है, हम तुम पर ईमान नहीं लाएंगे। फिर अल्लाह कहता है कि हमने उन लोगों पर बाढ़, टिड्डियाँ, जुएँ, मेंढक और खून का अजाब नाजिल किया, उन्हें निशानियाँ दी, लेकिन वो लोग घमंडी थे, वो लोग मगरूर थे, वो सारे गुनहगार लोग थे, वो ईमान नहीं लाए। अल्लाह ने उन पर जुओं का अजाब नाजिल किया, उन सब के सरों में बहुत सारी जुएँ आई, और जब भी वो लोग एक दूसरे के नज़दीक आते थे, उनके सरों से जुएँ एक दूसरे के ऊपर जाती थी, और वो जुएँ पूरे जिस्म पर फैल कर काटती रहती थी उन्हें, और उनका खून चूसती रहती थी, उनकी आँख, नाक, कान, मुँह सब जगह घुसने लगी थी जुएँ। फिर उसके बाद अल्लाह ने मेंढकों का अजाब नाजिल किया। एक रात जब वो लोग अपने घरों में सो रहे थे, अचानक मेंढक बोलने लगे। जब वो लोग उठे तो उनके पूरे घरों में मेंढक, हर तरफ मेंढक ही मेंढक थे, और उन्होंने चिल्ला चिल्ला कर उन लोगों का जीना हराम कर दिया। वो लोग बहुत ज़्यादा मेंढक से परेशान हो गए, लेकिन उसके बाद वो लोग ईमान नहीं लाए। उसके बाद अल्लाह ने उन पर खून का अजाब नाजिल किया। जो भी उनके पास पीने की चीज़ें थी, यहाँ तक कि दरिया नील का पानी भी खून की वजह से लाल हो गया, और खून की वजह से सारी उनकी चीज़ें बर्बाद हो गई। जब वो पानी कुएं से निकालते या दरिया नील से निकाल कर अपने घर पीने के लिए ले जाते थे तो खून बन जाता था, उनकी गलियों में खून बहता रहता था। दूसरी तरफ जब बनी इसराइल के लोग दरिया नील से या कुएं वगैरह से पानी निकालते थे तो उनका पानी पानी ही रहता था। एक किब्ती औरत एक बनी इसराइल की औरत के पास जाती है और कहती है कि तुम पानी को अपने मुंह में लो और फिर मेरे मुंह में कुल्ली करो, ताकि मैं जो प्यास से मर रही हूँ मेरा प्यास ख़त्म हो। जब वो बनी इसराइल की औरत पानी मुंह में लेती है तब वो पानी पानी ही रहता है, लेकिन जैसे वो कुल्ली करने वाली रहती है, कुल्ली करती तो उसका पानी किब्ती औरत के मुंह में जाने से पहले खून बन जाता है, और उनकी फसलें, उनके जानवर सब कुछ मरने लगते हैं पानी के बिना और खून की वजह से। फिर वो लोग कहते हैं कि ए मूसा, अपने खुदा से कहो कि अजाब उठा ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर कहते हैं अल्लाह से, अल्लाह फिर से अजाब उठा लेता है। अल्लाह कहता है कि जब भी उन लोगों पर आफतें आ रही थी, वो लोग कहते हैं कि ए मूसा, अपने खुदा से कहो कि जैसा उसने वादा किया है ये अजाब उठा ले, हम लोग तुम पर ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल को जाने देंगे, इस देश से जाने देंगे, उन्हें आज़ाद कर देंगे। लेकिन अल्लाह कहते हैं कि जब अजाब उनके ऊपर से उठा लिया जाता तो फिर अपने वादे को पूरा नहीं करते थे, अपने वादे को तोड़ देते और अपने पुराने दीन पर वापस चले जाते। फ़िरौन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को अलग अलग तरीके से परेशान करने लगा, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि अगर तुम लोग अल्लाह पर पूरी तरह से यकीन रखते हो तो सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दो। उन लोगों ने कहा कि अल्लाह पर हमने पूरा भरोसा कर लिया है। उसी दौरान फ़िरौन अपने लोगों से कहता है कि मेरे पास तो बहुत सारे गहने हैं और मूसा के पास क्यों एक भी गहना नहीं है? क्यों मूसा फरिश्तों को बांधकर इमारतें नहीं बनवा लेता? मैं तो लोगों को बांधकर बनवा लेता हूँ, क्योंकि कदीम मिस्र में लोगों को बांधकर उनसे पिरामिड बनवाए जाते थे। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह, तूने फ़िरौन और उसके लोगों को बहुत सारी दौलत दी है और दुनिया की खूबसूरती दी है। क्या तूने ये सब उन्हें इसलिए दिया है कि तेरे मानने वालों को राह से भटकाएं? ए अल्लाह, उनकी दौलत को पूरी तरह से बर्बाद कर दे और उनके दिल को सख्त कर दे, क्योंकि वो तब तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक वो कोई सख्त सज़ा न देख लें। अल्लाह कहता है कि तुम दोनों की दुआएं, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की दुआएं कबूल हुई। तुम दोनों बस साबित कदम रहो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये दुआ की थी जिस पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने आमीन कहा था। अल्लाह फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहता है कि तुम अपनी कौम को लेकर रात के वक्त मिस्र से निकल जाओ और बहर अहमर की तरफ चले जाना, फिर फ़िरौन तुम्हारा पीछा करेगा। बहर अहमर, रेड सी, दरियाए नील का एक पार्ट है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से जल्द मिस्र से निकलने के लिए कहा। रात का वक्त रहता है, बनी इसराइल अपने बच्चों के साथ अपने सामान और अपने जानवरों को लेकर मिस्र से निकलना शुरू हो जाते हैं। जब ये लोग हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वक्त फ़िलिस्तीन से मिस्र आए थे तो तकरीबन 80 थे। अब जब जा रहे हैं तो 6 लाख की तादाद हो गई थी इनकी। बनी इसराइल को रात ही रात मिस्र से निकल जाना था और बनी इसराइल के कारवां की रहनुमाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कर रहे थे। लेकिन ये कारवां रास्ता भूल जाता है, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम कुछ लोगों को अपने पास बुलाते हैं और कहते हैं कि ये रास्ता तो हमने अच्छे से देखा है, हम क्यों रास्ता भूल गए हैं। तभी एक बूढ़ा शख्स आता है
جو بہت زیادہ معلومات رکھتا تھا۔ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ایک بہت بڑی ضروری بات رہ گئی، وہ یہ ہے کہ جناب یوسف علیہ السلام نے اپنے انتقال کے وقت اپنی اولاد کو اور اپنے بھائیوں کو وصیت فرمائی تھی کہ جب بنی اسرائیل مصر سے نکلیں تو میرا تابوت اپنے ساتھ لے کر نکلیں۔ بس اے موسیٰ علیہ السلام، آپ بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکل آئیں اور حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت اپنے ساتھ نہیں لائیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ راستہ بھول رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تمام لشکر میں اعلان کرا دیا کہ کوئی بھی شخص ایسا ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کو جانتا ہے تو بتا دے، میں اسے انعام دوں گا۔ لیکن کوئی بھی شخص نہیں جانتا تھا، صرف ایک بڑھیا جانتی تھی۔ لوگ اس بڑھیا کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں لائے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے دریافت کیا کہ اے بوڑھی ماں، کیا تجھے پتہ ہے کہ یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے؟ اس نے کہا، بیٹا معلوم تو ہے لیکن مفت میں نہیں بتاؤں گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا مانگو، کیا مانگتی ہو؟ اس بوڑھی عورت نے کہا، میں مانگتی ہوں کہ مجھے اپنے ساتھ سواری پر بٹھا کر مصر میں لے چلو۔ اس سے یہ میرا مقصود حاصل ہوگا کہ میں ایک پیغمبر کی صحبت والی قیامت میں کہلاؤں گی اور مصر میں چل کر جناب یوسف علیہ السلام کی قبر آپ کو بتاؤں گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسی وقت بڑھیا کو اپنی سواری پر سوار کیا اور چند لوگوں کو لے کر دوبارہ مصر میں داخل ہوئے، جہاں پہنچ کر اس بڑھیا نے دریائے نیل کی ایک لہر میں حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کا نشان بتایا، جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ اترے اور حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت کو نکال کر اپنے لشکر میں لائے۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت آتے ہی بنی اسرائیل جو راستہ بھول گئے تھے انہیں راستہ سمجھ میں آ گیا اور اسی وقت بنی اسرائیل روانہ ہو گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر دریائے نیل میں کیوں تھی، اس کے بارے میں حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں بتاؤں گا، تو آپ اس کو بھی دیکھیے گا۔ بنی اسرائیل پھر سے چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ لوگ پوری رات چلتے رہیں اور پھر صبح ہوتے ہوتے وہ لوگ بحر احمر کے نزدیک پہنچ گئے۔ ادھر فرعون کو بھی پتہ چل چکا تھا کہ بنی اسرائیل مصر کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو اس کو فکر ہوئی کہ اگر بنی اسرائیل مصر کو چھوڑ کر چلے جائیں گے تو میری غلامی کون کرے گا۔ صبح ہوتے ہی فرعون نے اپنی فوج، جس کی تعداد 15 لاکھ تھی، کو بنی اسرائیل کا تعاقب کرنے کے لیے کہا۔ ایک طرف 6 لاکھ کمزور اور نہتے لوگ تھے، دوسری طرف 15 لاکھ صرف فوجی تھے جن کے پاس اس وقت کے سارے ماڈرن ہتھیار تھے۔ فرعون اپنے وقت کا سب سے زیادہ طاقتور انسان تھا اور آج تک کی ہسٹری میں فرعون کے پاس سب سے طاقتور فوج تھی، اور بنی اسرائیل اس کی فوج کے مقابلے میں آدھے سے بھی کم تھے۔ جب بنی اسرائیل دیکھتے ہیں کہ آگے بحر احمر ہے اور پیچھے سے فرعون آ رہا ہے، تب وہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ پوچھنے کے لیے کہ آگے کیا حکم ہے، وہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ہی غضبناک ہونے لگے۔ اس واقعے سے پہلے بنی اسرائیل نے مصر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بہت سارے معجزے دیکھے تھے، اور بنی اسرائیل نے قبطیوں پر اللہ کا عذاب بھی نازل ہوتے دیکھا تھا کہ اللہ نے کس طریقے سے ان پر خون کی بارش کی، ٹڈی دل فوج بھیجی، مینڈک کا عذاب بھیجا، قحط بھیجا اور بھی بہت سارے عذاب بھیجے، لیکن ان سب کو ایک ہی لمحے میں انہوں نے بھلا دیا۔ نہ ان کا اللہ پر یقین رہا، نہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر۔ صبر کے بجائے وہ لوگ شکوہ شکایت کرنے لگے، کہنے لگے کہ اے موسیٰ، تم تو ہمیں مصیبتوں سے نکالنے کے لیے آئے تھے، تم نے تو ہمیں اور بڑی مصیبت میں ڈال دیا۔ تم ہمیں بچانے کے لیے آئے تھے، اب مصیبت میں ڈال دیے۔ اے موسیٰ، تو نے تو ہمیں ہلاک کر دیا، آگے جائیں گے تو سمندر ہے اور پیچھے سے فرعون آ رہا ہے، اب تو ہی بتا ہم کیا کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خاموشی سے یہ سب سنا اور پھر اللہ سے دعا مانگنے لگتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تقریباً 2000 سال بعد ہمارے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے، اور جنگ بدر کے وقت مسلمانوں کی تعداد صرف 313 تھی اور کفار کی تعداد 1000 تھی۔ کفار ہتھیار سے لیس تھے اور مسلمانوں کے پاس بہت کم ہتھیار تھے۔ تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر ہونے لگی کہ مسلمان کیسے کفار کا مقابلہ کریں گے، لیکن مسلمانوں کے اندر جوش بہت زیادہ تھا۔ ایک مہاجر صحابی المقداد بن الاسود نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین دلایا تھا کہ ہم لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت نہیں ہے کہ آپ سے کہیں گے کہ جاؤ تم اور تمہارا خدا جنگ کرو، بلکہ ہم تو آپ کے دائیں بائیں آگے پیچھے ہر طرف لڑیں گے۔ اسی وقت ایک انصار صحابی سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اگر آپ ہمیں حکم دیں تو ہم سمندر میں کود پڑنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مہاجر اور انصار صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی یہ باتیں سنی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ خوشی ہوئی تھی۔ اسی وقت اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیتا ہے کہ
اے موسیٰ اپنے عصا کو تو بحر احمر پر مار۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے عصا کو اٹھاتے ہیں اور بحر احمر پر مارتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے بحر احمر بیچ سے پھٹ جاتا ہے اور بحر احمر کا پانی پہاڑوں کی طرح دو حصوں میں بٹ جاتا ہے اور بیچ سے ایک بہت چوڑا راستہ نکلتا ہے۔ سورج کی روشنی اسی پر پڑتی ہے اور پھر وہاں سے ہوائیں بھی چلتی ہیں۔ بنی اسرائیل دیکھتے ہیں کہ بحر احمر دو حصوں میں بٹ چکا ہے اور انہیں ایک راستہ دکھائی دیتا ہے تو بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان سے چلنے کے لیے کہتے ہیں۔ بنی اسرائیل بہت زیادہ خوش تھے۔ وہ اسی وقت اپنے جانوروں کو لے کر اپنے بچوں کو لے کر دوڑ پڑتے ہیں۔ بنی اسرائیل بحر احمر کو پار کر رہے تھے، ادھر فرعون آ جاتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ دریائے نیل، بحر احمر دریائے نیل کا ہی ایک حصہ ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ بحر احمر دو حصوں میں بٹ چکا ہے اور بنی اسرائیل بحر احمر سے نکل رہے ہیں۔ وہ خدائی کے نشے میں چور تھا، وہ خود کو ہی خدا سمجھتا تھا، اس لیے اس تکبر میں وہ یہ سوچ نہیں سکا کہ بنی اسرائیل کو راستہ بنی اسرائیل کے خدا نے دیا اور یہ راستہ اس کے لیے نہیں ہے۔ خدائی اور فرعون تکبر اور خدائی کے نشے میں چور تھا۔ اپنی فوج کو لے کر فرعون اسی وقت بحر احمر میں اتر جاتا ہے۔ ادھر فرعون کے لوگ بحر احمر میں داخل ہو رہے تھے، ادھر بنی اسرائیل ایک طرف نکل رہے تھے، لیکن بنی اسرائیل جب دیکھتے ہیں کہ فرعون پھر ان کے پیچھے آ گیا تو وہ لوگ ڈر جاتے ہیں۔ فرعون اپنی پوری کی پوری فوج کو لے کر بحر احمر میں اتر جاتا ہے اور وہ اور اس کی فوج بحر احمر کے بیچ میں تھے۔ ادھر بنی اسرائیل کا آخری آدمی بحر احمر سے باہر نکل رہا تھا۔ جیسے وہ آدمی بحر احمر سے باہر نکلتا ہے، اللہ پھر سے بحر احمر کو جوڑ دیتا ہے۔ جیسے اللہ بحر احمر کو جوڑتا ہے، بحر احمر میں طوفان سا پیدا ہوتا ہے۔ جیسے بحر احمر کے پانی کا ملنا تھا وہ راستہ بند ہو جاتا اور فرعون کی پوری فوج ڈوب جاتی ہے۔ اس وقت کی سپر پاور بحر احمر میں ڈوب جاتی ہے، اللہ اس کو بھی برباد کر دیتا ہے۔ اللہ کے سامنے کوئی ٹک ہی نہیں سکتا، اللہ سب سے زیادہ پاورفل۔ جب فرعون ڈوبنے لگتا ہے تب بنی اسرائیل اس کو دیکھتے ہیں کہ جو انسان ہمیشہ خدا ہونے کا دعویٰ کر رہا تھا آج وہ ڈوب رہا ہے، جس انسان نے ہمیشہ ان پر ظلم کیا آج وہ بے بس ہے۔ اللہ یہ سب بنی اسرائیل کو دکھا رہا تھا کہ فرعون کی فوج ڈوب چکی تھی اور فرعون نے کلمہ پڑھنا شروع کیا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں ایمان لایا بنی اسرائیل کے رب پر، لیکن حضرت جبرائیل علیہ السلام وہیں پر تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ پسند نہیں آیا۔ ایک بار حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول، میں نے آج تک کبھی انسان سے اتنی نفرت نہیں کی جتنے میں نے فرعون سے کی ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ جب فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بات کر رہا تھا اور اس نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، تب مجھے بہت زیادہ غصہ آیا تھا، اسی لیے میں فرعون سے سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرعون کو پکڑتے ہیں اور اس کو نیچے سمندر کی تہہ میں لے جا کر اس کے منہ میں مٹیاں بھرنے لگتے ہیں۔ اللہ نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا تھا کہ تم نے فرعون جب مر رہا تھا تو اس کے منہ میں مٹی کیوں بھری؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا تھا کہ اللہ میں جانتا ہوں کہ فرعون اس وقت کلمہ پڑھ لیتا تو اس کو معاف کر دیتا، تو معاف کرنے والا ہے، لیکن میں نہیں چاہتا تھا کہ تو فرعون کو معاف کر کیونکہ اس نے بہت زیادہ ظلم کیا تھا۔ اللہ نے جبرائیل علیہ السلام سے کہا فرق نہیں پڑتا کہ تم اس کے منہ میں مٹی بھرو یا نہ بھرو، میں اس کو پھر بھی معاف کر دیتا، لیکن حضرت جبرائیل علیہ السلام نے موقع نہیں دیا تھا اور اللہ بھی اس فرعون کو معاف نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اللہ نے فرعون سے کہا کہ میں تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عبرت بنا کر چھوڑوں گا، اور پھر اس کے بعد جب فرعون مر جاتا ہے تب دریائے نیل، بحر احمر دریائے نیل کا ہی پارٹ ہے، دریائے نیل فرعون کو باہر نکال کر پھینک دیتا ہے۔ اس کے بعد سے لے کر آج تک فرعون کی لاش جیسی تھی ویسی ہی ہے۔ یہ بات قرآن میں لکھی ہے کہ اللہ فرعون کی باڈی کو پریزرو کرے گا، اللہ فرعون کی باڈی کو بچا کر رکھے گا، اس کو سڑنے نہیں دے گا، تاکہ وہ لوگوں کے لیے عبرت بن جائے کہ جو اللہ کے خلاف جائے گا، اللہ سے مقابلہ کرے گا، اللہ اس کے ساتھ اللہ اس کو کس طریقے سے برباد کر سکتا ہے۔ فرعون کی لاش بہت بعد میں دریافت ہوئی اور پتہ چلا کہ یہ وہی فرعون ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت وسلم کے بیچ میں تقریباً 2000 سال کا فاصلہ ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب قرآن نازل ہوا اس کے کئی سو سال بعد فرعون کی باڈی ملی، اور پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ فرعون وہی فرعون ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وقت میں تھا۔ اس طریقے سے فرعون کی لاش ملنا بھی ایک قرآن کا زندہ معجزہ ہے۔ جب بنی اسرائیل دیکھتے ہیں کہ فرعون ڈوب گیا تب بنی اسرائیل خود کو آزاد محسوس کرتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔
حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ وہ فلسطین دے گا، تو بنی اسرائیل فلسطین کی جانب جاتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ دو حصوں میں تقسیم ہے۔ ایک حصے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا واقعہ ہے، دوسرے حصے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کا ہے۔ ایک حصے میں ہم نے دیکھا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون اور اس کے لوگوں کو راہ راست پر لانے کی کوشش کر رہے تھے، انہیں تبلیغ کر رہے تھے، لیکن وہ لوگ صحیح راستے پر نہیں آئے۔ دوسرے حصے میں ہم لوگ دیکھیں گے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو اصلاح کرتے ہیں اور ان کو صحیح راستے پر لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، آگے کے قصے کو ہم اگلی ویڈیو میں جاری کریں گے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔